टिफी भट्ट ने मुझे बलाज के कत्ल के बाद कहा कि मुझे बड़ा दुख हुआ, ये मेरा भतीजा था और मैं अपने भतीजे को मरवाता। मेरे साथ सुलह पे टेबल पे आ गया था और ये मामला खत्म होने वाला था। ये टिफी भट्ट ने आपसे बाकायदा बोला? का टेलीफोन पे डॉन खुद नहीं कोई बनता, डॉन बनाने के लिए आप सीढ़ी फराहम करते हैं। वो सीढ़ी पुलिस ने फराहम की। मैंने आंखों से देखा एक डीएसपी और 5-7 थानेदार हर रोज इस डेरे पे हाजिरी देते थे। बिल्ला रखने वाला जो खानदान है उनका ताल्लुक था फन पहलवानी से, शाम पाकिस्तान से पहले। टीपू के दादा बिल्ले के वालिद बलाज के परदादा वो पहलवानी करते थे। लाहौर पहलवानों का शहर था और मोची दरवाजा में एक अखाड़ा था, एक बिल्ले के यहाँ अखाड़ा था, एक मोनी रोड पे अखाड़ा था। ये अखाड़े थे पुलिस की कनाइमस, मावनत, सरपस्ती, शेल्टर, जो नाम दें वो भी शामिल रही। यह ऐसा ऐसा बढ़ बढ़ के यहाँ तक पहुंची है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू 5 के साथ मैं हूं आपके राबिया अली। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी मौजूद है नईम मुस्तफ़ा। इनसे जानते हैं कि आजकल जो बलाज, एहसन शाह और अब जावेद भट्ट जो है वो भी कत्ल हो गए, इसके बाद अब किसकी बारी है और क्या लाहौर जो है, लाहौर इसी तरह खून की जो होली है इसी तरह खेली जाएगी या इस पर हुकूमत, हमारी अदालत और पुलिस के जो आला अफसरान है वो उस पर लगाम डालेंगे कि नहीं? इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी सर, कैसे हैं आप? अरे ठीक है सर, मुझे बताइएगा, सबसे पहले ये बताइएगा कि ये जो दुश्मनी है ये कहाँ से इसका आगाज हुआ, कैसे आगाज हुआ, क्या ये खत्म होगी? खुदा न करे, ये एक बाकायदा हर एक को दुआ करनी चाहिए। हर एक का रोल है, हर शहरी का रोल ये होना चाहिए कि हम ये दुआ करें कि ये रुक जाए और ऐसा रास्ता भी अपनाएं, सबील भी पैदा करें कि ये रुके। ये बहुत खतरनाक खेल है जो हो रहा है, लेकिन ये एकदम जमीन से जो है वो उगल के नहीं बाहर आई, ना आसमान से नाज़िल हुई। ये दुश्मनी आहिस्ता आहिस्ता परवान चढ़ी है। मुखालफत, थानेदारी, चौधराहट, डेरेदारी, फिर दुश्मनी, फिर खूनरेजी, कत्ल वारतगरी, एक दूसरे के खिलाफ मुकदमेबाजी, अदालतों में आमना सामना। बेटे जितने वाक़यात है ना, इनमें तलबा सियासत, ताजिर सियासत और उसके बाद पुलिस की कनाइमस, मावनत, सरपस्ती, शेल्टर, जो नाम दें वो भी शामिल रही। यह ऐसा ऐसा बढ़ बढ़ के यहाँ तक पहुंची है। अब इसका नुकसान जो है ना, वो मैं, आप, सारे अहले लाहौर, अहले पंजाब, हुकूमत, इंतजामिया, पूरी कौम पाकिस्तानी भुगत रही है। खुदा ना करे कि ये बढ़े, लेकिन कोई शख्स रोकने की कोशिश नहीं कर रहा। इसके मुकाबले में इसको बढ़ोतरी देने की कोशिश हर शख्स कर रहा है। जैसे सर आपका टिफी भट्ट जो है उनसे भी राब्ता हुआ, उनसे भी बातचीत हुई, फिर बिल्ला ट्रकों वाला उनसे भी हुई, तो आप क्या समझते हैं कि इन दोनों में क्या दुश्मनी है? अवाम तक जो बातें पहुंचाई गई हैं वो ये है कि दोनों जो है आपस में खूनी दुश्मन थे। क्या ऐसा था? दुश्मन नहीं थे बेटे। बिल्ला ट्रक वाला जो खानदान है उनका ताल्लुक था फन पहलवानी से, शाम पाकिस्तान से पहले। टीपू के दादा बिल्ले के वालिद बलाज के परदादा वो पहलवानी करते थे। लाहौर पहलवानों का शहर था और मोची दरवाजा में एक अखाड़ा था, एक बिल्ले के यहाँ अखाड़ा था, एक मोनी रोड पे अखाड़ा था। ये अखाड़े थे कुश्ती के, पहलवानी के। उनकी थानेदारी, डेरेदारी, ताजिर सियासत, गुड्स ट्रांसपोर्ट की सियासत, इसको दुश्मनी का नाम किसने दिया? ये पहलवानी से डॉन कैसे बन गए? ये डॉन नहीं बने, इनको डॉन बनाया गया। डॉन खुद नहीं कोई बनता, डॉन बनाने के लिए आप सीढ़ी फराहम करते हैं। वो सीढ़ी पुलिस ने फराहम की। मैंने आंखों से देखा एक डीएसपी और 5-7 थानेदार हर रोज इस डेरे पे हाजिरी देते थे। तलबा सियासत जो है वो इसके गिरदोनवा में थी। गवर्नमेंट दयाल सिंह कॉलेज लाहौर, गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी रेलवे रोड लाहौर और इस्लामी कॉलेज रेलवे रोड लाहौर। यहाँ ग्वाल मंडी में उठक बैठक, इस डेरे पे आना जाना, सामने ताजरों के दफ्तर, मतरूका वफ़ मंदिर है, उस मंदिर में शालम में बाड़ा मार्केटें बनना, MP 2 यहाँ से बनना, हाजी मकसूद भट्ट और बेगम रफ़ीक शहीद मरहूमा जो थी, साद रफ़ीक की वालदा, सलमान रफ़ीक की वालदा, यहाँ की MP चौधराहट थानेदार, सिटी डिवीजन पुलिस और सिटी सर्कल पुलिस, दोनों के जिम्मेदारान जो थे, SHOs, DSP, ASI, थानेदार जो भी थे,
دو تھاندار ہوتے ہیں نکا چوک بنا, جی دو تھاندار سب انسپیکٹر یا ایس آئی انسپیکٹر جو بھی تھے, وہ سارے کے سارے یہاں آ کر حاضری بھی دیتے تھے, مخبری بھی کرتے تھے, ان کے بھڑکاتے بھی تھے, ان کے جذبات جو ہیں وہ بھڑکاتے تھے, اور مخالفین کے خلاف آواز بلند کرواتے تھے, ان سے مقدمے بازی کرواتے, جھوٹے مقدمے درج کرواتے تھے. یہ واقعات چلتے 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 یہاں تک پہنچے کہ تاجر سیاست, طلبہ سیاست اور برادری ازم, پہلوانی, کشمیری زیادہ تھے ان میں, کشمیری فیملیز تھے, وہ پہنچ گئے دشمنی کے حد تک. جیسے آپ نے کہا کہ جو طلبہ وہاں تھے انہیں شوق ہوتا تھا اور وہ ان کے جو ہے ڈیروں میں آتے تھے, آج کل جو ہے آج کل بھی اسٹوڈنٹ نوجوان لڑکے جو ہے انہیں بھی بہت شوق ہوتا ہے کہ ہم اپنی جو ہے وہ چدراہٹ یا یہ دکھائیں لوگوں کو, اور وہ اس طرح کے ڈیروں پر چلے جاتے ہیں, پھر غلط اٹھنا بیٹھنا. دو طرفہ ضرورت ہے, ڈیرے دار کو ضرورت ہے کہ اس کی اسٹرینتھ بڑھے, وہ طلبہ تنظیموں کے سہارے آتا ہے. طلبہ تنظیموں کو ضرورت ہے کہ اس کو فائنینشیل ایڈ ملتی رہے, اور ڈیرے دار اس کی سرپرستی کرتے رہیں. چھوٹے موٹے فنکشنز پہ فٹیک جو ہوتی ہے نا, فٹیک کہتے ہیں پنجابی میں, وہ فٹیک جھیل لیتے ہیں. پھر صرف طلبہ نہیں, بہت سے ٹیچرز بھی میں نے دیکھے, پروفیسر بھی دیکھے میں نے, جو ان کے ڈیروں پہ حاضری دیتے تھے. پولیس والے تو دیتے ہی ہیں. یہ سارے کے سارے ایک دوسرے کی ضرورت کا فائدہ اٹھاتے رہے اور ایک دوسرے کے مفاد کا تحفظ کرتے رہے. وہ سارے کا سارا مکسچر ہو کے خونریزی میں تبدیل ہوا, اور خونریزی جو ہے آج وہ پالاج کو قتل کر گئی, اس سے پہلے ٹیپو کو کیا, ٹیپو کے والد کو کیا, ان کے دادا, ان کے ہاں طبی موت ہوئی نہیں, کوئی ایک بھی نہیں ہوئی. بالاج کے بارے میں بتائیے گا, بالاج کس طرح کا, کس شخصیت؟ بالاج جو ہے کوئی تعلق نہیں تھا مخالفت سے. ٹیفی بٹ نے مجھے بالاج کے قتل کے بعد کہا کہ مجھے بڑا دکھ ہوا, یہ میرا بھتیجا تھا اور میں اپنے بھتیجے کو مرواتا. میرے ساتھ صلح پہ ٹیبل پہ آ گیا تھا اور یہ معاملہ ختم ہونے والا تھا. یہ ٹیفی بٹ نے آپ سے باقاعدہ بولا؟ براہ راست کہا ٹیلی فون پہ. اچھا. بیرون ملک سے میں نے کال کی تو میں نے انٹرویو کے لیے ان سے وقت مانگا تھا. اس نے کہا جی کہ میرا کوئی تعلق نہیں ہے اس سے. اب یہ واقعہ جاوید کا جو ہو گیا, جس کا احسن شاہ کا مارا جانا, یہ ایسے واقعات ہیں, سانحات کہنا چاہیے ان کو, یہ ایسے سانحات ہیں جو کسی نہ کسی طریقے پہ معاملے کو بڑھا رہے ہیں. جاوید بٹ جو ہے ان کے قتل کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ ٹیفی بٹ جو ہے وہ خاموش بیٹھے گا؟ دیکھیں, جب مقدمہ انہوں نے درج کرایا خاصی سوچ بچار کے بعد, غور و فکر کے بعد مقدمہ درج ہوا ہے, اب اس میں موقع پہ دکھایا گیا ہے جو امیر فتح ہے ان کو اور قیصر بٹ, دو نامعلوم لکھے, ان کا موقع پہ ثابت کیا جائے گا. پولیس کیا کرے گی, تفتیش کیسے ہوگی. ٹیفی بٹ پاکستان آتے ہیں, فیس کرتے ہیں. اسی طرح قیصر بٹ نے تو کہہ دیا, قیصر بٹ کے بھائی تھے بابر بٹ, بابر لکھوڈیریا. بابر بٹ کے قتل میں ٹیفی کو اور گوگی کو نامزد کیا گیا تھا. قیصر سے ان کی دشمنی بنتی. قیصر پھر باقاعدہ, وہ بھائی بابر بھی تھے لیکن باقاعدہ ان کے ساتھ بریکٹ ہو گیا تھا بٹ خاندان کے ساتھ, بلا بٹ ٹیپو ٹرکوں والے کے ساتھ, ان کی وجہ سے نام آ گیا اس کا. یہ سارے معاملات جو ہے نا, اس میں قصوروار کون ہے, بینیفیشری کون ہے, اس کا تعین ہونا چاہیے چھان پٹک کے ساتھ. نمبر 1. نمبر 2, جو لوگ قصوروار ہیں وہ قانون کے شکنجے میں آئیں, لیکن اگر دشمنی کو روکنا ہے تو مذاکرات کے ٹیبل پہ آنا ہے, مفاہمت پیدا کرنی ہے. یہ ہماری محترمہ وزیر اعلیٰ جو ہیں مریم نواز صاحبہ, وہ بھی کشمیری ہیں, لاہوری ہیں. ان سب کا فرض ہے کہ لاہور کے امن کو تحفظ فراہم کریں. لاہور کا امن پنجاب کا امن ہے, اور پنجاب کا امن جو ہے نا پورے پاکستان کا امن ہے. اس سب دشمنی کے پیچھے مین کس کا ہاتھ ہے, کون تیسرا بندہ فائدہ اٹھا رہا ہے؟ تیسرا بندہ وہ گینگسٹر بھی ہو سکتے ہیں جو پراکسی وار لڑ رہے ہیں, جن کو چودراہٹ کا شوق ہے, لاہور کی چودراہٹ لینے کا. وہ بھی ہو سکتے ہیں جو پولیس میں چودراہٹ لینا چاہتے ہیں, وہ بھی ہو سکتے ہیں. یہ جو بھی قصوروار ہے اس کی چھان پٹک ہونی چاہیے, اس کا تجزیاتی جو پہلو ہے اس کو سامنے لائیں, انویسٹیگیشن پراپر کی جائے, ریسرچ کی جائے, اور ایف آئی آر کو بنیاد نہ بنائیں. محض ایف آئی آر پہ تکیہ نہیں کرنا چاہیے. باقی پہلو جو ہیں اس کے سبربنس, سراؤنڈنگز, وہ سارے جو ہیں آپ کے پیش نظر رہیں, تب یہ کسی ہم نتیجے پہ پہنچ سکتے ہیں.